یہ دین پناہی کا شرف کس کو ملا ہے، یہ کس کا لقب ہے جو سر عرش لکھا ہے؟ اجمیر کے خواجہ نے یہ سچ خوب کہا ہے، لاریب کے شبیر ہی کلمے کی بقا ہے۔ بادشاہ حسین دست حسین، دست حسین، سردار نظار، دست در دست یزید، اللہ کے بنا ناگنا حسد حسین۔ بادشاہ حسین